सोशल मीडिया, ये बताओ, ये मीडिया, IT, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये क्या है? ये कोई खेल तमाशा तो है ही नहीं। अल्लाह ताला इस ज़िंदगी को क़यामत तक बरकरार रखेगा। ये इंतज़ाम किया अल्लाह ताला ने। आज जितनी तादाद इंसान की बढ़ गई है और जितनी ज़रूरतें बढ़ गई हैं, तो दो नाहियों से सोशल मीडिया या IT इनको कंट्रोल कर रहा है। एक तो कि तंजीम हयात। अगर आज IT की जितनी शक्लें हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, और जिस तरह उसको इस्तेमाल हो रहा है, तकरीबन दुनिया में हर जगह इस्तेमाल किया जा रहा है और सारी ज़िंदगी को ही कंट्रोल कर रहा है। अगर हत्ता फ़ौज से लेकर के पुलिस और डॉक्यूमेंट जितने हो सकते हैं ऑफिसों में, वो सब, और फिर ये कि क्राइम को कंट्रोल करना, सब आज इसी वजह से हो रहा है। अगर ये अल्लाह ताला इंसान को IT का सलाहियत न दी होती, आज दुनिया कहाँ होती है। अगर आज इसको थोड़ी देर के लिए हटा दिया जाए IT को, तो दुनिया जंगल बन जाएगी, जंगल राज हो जाएगा, कहीं किसी चीज़ का कोई कंट्रोल नहीं होगा। तो ये अल्लाह ताला का करम है कि क़यामत तक दुनिया बाकी रहेगी। इंसान की जितनी ज़रूरत होती है सारी ज़रूरतें पूरी कर रहा है। इंसान को तौफीक दी, हिदायत दी कि नई नई चीज़ें लाओ, ताकि जो अल्लाह ताला ने इस सारी मखलूक को पैदा किया, पैदा करता रहता है, उनकी तंजीम हयात हो सके। आज जितना बड़ी तादाद इंसानों की मौजूद है दुनिया में, अगर ये चीज़ें ख़त्म हो जाएं, थोड़ी देर के लिए किनारे लगा दें, तो इंसान की ज़िंदगी बिखर के रह जाएगी। सारा सब कुछ निज़ाम मुअत्तल हो जाएगा। न जहाज़ चल पाएगा, न गाड़ियाँ चल पाएंगी, न ऑफिसें चल पाएंगी, न जंगी जो तैयारियां होती हैं, जो कुछ किया जाता है, वो सब मुअत्तल हो जाएगा। सीक्रेट एजेंसियों के जितने काम हैं वो सब ख़त्म हो जाएगा। जो डाकू, क्राइम पसंद कीड़े मकोड़ों की तरह निकल आएंगे। हत्ता कि ये जो बिजली पानी का निज़ाम, वो भी मुअत्तल हो जाएगा। सब तो उसी बुनियाद पर चलने लगा है। पूरी ज़िंदगी तारीख हो जाएगी। इतनी बड़ी अहमियत इसकी है IT की। और ये हर आदमी दुनिया में, छोटा से छोटा मुल्क मजबूर हो गया है कि तंजीम हयात के लिए इसको इस्तेमाल करे। बहुत बड़ी चीज़ है और ये अल्लाह का करम है, मेहरबानी है। इसकी अहमियत को समझे और जाने। फिर उसका एक पहलू है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया पहले था, 8-10 साल से सोशल मीडिया आ गया है। मीडिया पहले था, मीडिया सबसे महंगी चीज़ हुआ करती थी और कंट्रोल्ड थी, हुकूमत के कंट्रोल में। TV चैनल होते थे, करोड़ों उसको लगता था। 1 मिनट उस वक्त TV चैनल का खर्चा आता था 90,000 रुपया, 1 लाख रुपया 1 मिनट का। लेकिन अल्लाह ताला की मेहरबानी कि इंसान को ज़हन और दिमाग दिया। आज सोशल मीडिया मुफ्त में, कोई भी अकाउंट खोल ले, हर आदमी अपना उसमें लिखता पढ़ता रहे। और फिर सोशल मीडिया की बुनियाद पर दुनिया की जितनी इंफॉर्मेशन है, दुनिया की जितनी लाइब्रेरियाँ हैं सोशल मीडिया में आ गई हैं। खुद आप लिखते पढ़ते हैं, जितने भी मसादिर, मराजे ढंग से आपके सामने फिंगरप्रिंट पर आपके सामने मौजूद है। एक लफ्ज़ जानना चाहें, एक उसूल जानना चाहें, ज़ाब्ता जानना चाहें, सारी चीज़ें आपको आसानी से मिल गई हैं। तो उसका एक पहलू ये है कि इंसान की ज़िंदगी आसान तर हो गई है। जो पहले लोग किसी बात के लिखने के लिए आज से 100 साल पहले, 50 साल पहले एक दूसरे मुल्क से, दूसरे शहर से किताब मंगवाते थे, और आज सूरत हाल ये है कि आप बटन दबाइए और सारी दुनिया की लाइब्रेरी आपके सामने खड़ी है। हत्ता कि कांग्रेस लाइब्रेरी जो अमेरिका की है, जो इतनी बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी बताई जाती है, आप बटन दबाइए, सारी इन्फॉर्मेशन आपके घर पर मौजूद है, आपके सामने मौजूद है, 10 बस्ता, जैसे चाहे इस्तेमाल करें। तो ये बहुत बड़ी नेमत भी है, लेकिन उसके तारीख पहलू भी हैं। तारीख पहलू इसका सोशल मीडिया का सबसे बड़ा ये है, जिसको गलत ढंग से इस्तेमाल, बेमहार इस्तेमाल है, तो उसके बहुत से नुकसानात हैं। और सबसे बड़ा जो नुकसान वो ये हुआ कि प्राइवेसी ख़त्म हो गई है। प्राइवेसी, अल्लाह ताला ने हर इंसान की प्राइवेसी रखी है। उसके कपड़े की प्राइवेसी, उसके घर में रहने की प्राइवेसी, उसकी इज्जत की प्राइवेसी। प्राइवेसी सबसे कीमती चीज़ है। ये इंसान का हक़ है, इस्लामी हक़ है और ह्यूमन राइट है ये। लेकिन ये प्राइवेसी ख़त्म हो चुकी है। कहीं भी आदमी है, सबसे पहला प्राइवेसी ख़त्म होने के बाद सबसे पहले हुआ कि इंसान नंगा हो गया। नंगापन घर में मौजूद है, नंगापन। पोर्नोग्राफी आज दुनिया की सबसे बड़ी सनअत बन गई है। अमेरिका में हर साल ये नंगापन को दिखाने के लिए उसकी जो आमदनी थी, इस वक्त 50 बिलियन से ज़्यादा होगी।
ننگی تصویریں فوٹو جو دکھائے جاتے ہیں، ننگی عورتیں مردوں کے ایکٹیویٹیز جو ہوتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں یہ سوشل میڈیا نے آج ہر ایک کو ننگا پن سب کی نگاہوں کے سامنے کھڑا کر دیا ہے، اور نگاہوں میں ننگا پن اس طرح رچ بس گیا ہے کہ جیسے انسان کی سب سے بڑی بھوک بنتی چلی جا رہی ہے۔ تو پرائیویسی ختم ہونے کے بعد، پرائیویسی جو انوائٹ ہوئی ہے انسان کی، اس کے کپڑے اتر گئے ہیں، اس کے اخلاق اتر گئے ہیں، اس کے اندر ڈھیٹ پن آ گئی ہے، اس کے اندر بے شرمی آ گئی ہے، اس کے اندر چھچھورا پن آ گیا ہے، اس کے اندر سوقیت آ گئی ہے۔ سب سے بڑا نقصان جو یہ ہے کہ دنیا کی اچھا چھچھورا پن آنے کے بعد جتنے چھچھورے دنیا کے ہو سکتے ہیں، ناچیں گے، گائیں گے، ایک دوسرے کو گالی دیں گے، ایک دوسرے کو تبصرہ کریں گے، تو آوارہ تبصرے اور آوارہ تحریریں کثرت سے آ گئیں۔ دوسروں سے کوئی شکایت نہیں، ان کا مذہب یہی ہے، لیکن یہ جو دین پسند مسلمان ہو سکتے ہیں یا علماء ہو سکتے ہیں یا کوئی بھی مسلمان ہو، اس کے لیے کوئی گنجائش ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی ہے۔ لیکن دیکھو تو علماء چھچھورا پن، مدارس سے فارغ جتنا پڑھو سوشل میڈیا میں، سارے کے سارے چھچھورے ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تبصرے ایسا لگتا ہے بڑے بڑے علماء کے سامنے یہ 2-4 پیسے کی قیمت جن کی بھی نہیں، ایسے تبصرے کریں گے، ایسے عقل و تعنت کے ساتھ جیسے دنیا میں سب سے بڑے قابل و ماہر یہی ہیں، اور کچھ ایسے بن گئے اپنے آپ کو منصب بنا لیا ہے کہ ہر چیز تبصرہ، جبکہ ان کی زندگی سوائے فسق و فجور کا کچھ نہیں، صرف عقل و بدماشی۔ تو یہ جو جن سے امید ہو سکتی ہے کہ جن کی تحریریں، جن کی تبصرے معتدل ہوں، گائیڈڈ ہوں، صحیح ڈھنگ کی ہوں، جو فائدہ مند ہوں، وہ بھی اتنے دیوالیہ بالشتیہ ہوتے چلے جا رہے ہیں کہ ایسا لگتا ہے جیسے ہر طرف طوفان آیا ہوا ہے، شر کا، فساد کا، سوکیانہ پن کا، چھچورے پن کا۔ یہ ساری چیزیں، یہ بڑی مصیبت ہے۔ اسی میں ایک حصہ یہ بھی ہے خواتین کا۔ ساری خواتین تو ایسا لگتا ہے جیسے بن سور کر ساری دنیا کے سامنے ننگی کھڑی ہونے کو تیار ہے کہ لو میں تحفہ ہوں تمہارے لیے، جیسا استعمال کرو، انجوائے کرو۔ یہ صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے۔ لیکن اس ماحول میں اگر مسلم خواتین بھی اسی طرح ٹک ٹاک میں آ جائیں، اسی طرح چیٹنگ میں آ جائیں جس طرح آتی چلی جا رہی ہیں، تو مسلمانوں کی حیا و غیرت کا جنازہ نکل جائے گا۔ سب سے قیمتی چیز ایک عورت کے لیے حیا ہے، شرم ہے، یہی زیور ہے اس کا، یہ غیرت ہے اس کی، یہی عزت ہے اس کی۔ اگر یہ چیز ختم ہو جائے اور کسی کو یہ شوق ہو کہ ساری دنیا کے سامنے بن ٹھن کے آئیں، تو اس کا مطلب یہ ہے اس نے اپنے آپ کو زیرو بنا لیا، اس نے اپنے آپ کو بیچ دیا، اس نے اپنی غیرت کو، اپنی عزت کو، ناموس کو 2 کوڑی کا بنا دیا۔ تو مسلم خواتین بھی بڑھتی چلی جا رہی ہیں، کوئی تفریق رہ ہی نہیں گئی ہے، صرف نخرے، ناز، اٹھن، یہی ساری چیزیں رہ گئی ہیں، اسی کا مظاہرہ ہو رہا ہے۔ کون کس ناحیے سے، کس اینگل سے اپنے حسن کا مظاہرہ کر سکے اور کس طرح اپنی مسکراہٹوں سے بجلی گرا سکے، یہی صورتحال رہ گئی ہے سوشل میڈیا میں۔ تو یہ بڑی مصیبت کی، پریشانی کی بات ہے۔ اگر یہی صورتحال عورتیں، مسلم خواتین اختیار کر لیں تو یہ جنریشن جو پیدا ہوگی وہ کیا کرے گی؟ وہ تو پھر پیدا ہوئی تھی ناچنا شروع کر دے گی۔ یہ بہت بڑا عالمیہ ہے، لیکن سوال یہ ہے ساری دنیا میں کون اس کو روکے گا؟ نہ روک پائے کون اس کو سمجھائے گا؟ آپ ہی کی ذمہ داری ہے، آپ ہی کر سکتے ہیں۔ بقیہ تو سب تو تماشا دیکھنے کے لیے ہیں۔ ہر کمبخت نگاہیں جس میں شرم حیا نہیں ہے اسی کو منتظر رہی ہے کہ نیا خوراک، یہ جنسی بھوک کی نئی خوراک کہاں سے ملنے والی ہے۔ وہ تو ہمیشہ انتظار میں رہیں گے، کتنی نئی ننگا پن آ رہا ہے، کتنی نئی فیشن آ رہی ہے، کتنی اٹھلانے والی آ رہی ہیں، کتنی شیریں آواز میں آپ کے قلب و دماغ کو گرفتار کرنے والی آ رہی ہیں۔ اسی کی تلاش میں انسان رہے گا۔ یہ ساری مصیبتیں، پریشانیاں آپ دیکھ رہے ہیں، جان رہے ہیں۔ 2 مصیبتوں کی کہانی یہاں ہے۔ مسلمانوں کے اندر زوال کیا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں، اس کو کون غور کرے گا؟ آپ غور کریں گے۔ مسلم خواتین بگڑ رہی ہیں، اس کو کون غور کرے گا؟ آپ کریں گے۔ لیکن اگر جس ناحیے سے زندگی گزار رہے ہیں، جس ناحیے سے ہر فرد، جہاں تک اس کی پرائیویسی ہے وہ تو انوائٹ نہیں کیا جاتا ہے، لیکن مسلم امت کے مفاد میں، دین کے مفاد میں، قوم کے مفاد میں، دعوت و تبلیغ کے مفاد میں، عمل صالح کے مفاد میں، اس مفاد میں آپ انفرادیت کو ختم کریں، مل جل کے رہیں اور اس طرح تیار ہوں کہ ملت کا مفاد آپ کا مفاد ہے، دین کا مفاد آپ کا مفاد ہے۔ یہ نہیں چند سکوں کی خاطر، چندہ بٹوری کی خاطر، چندہ خوری کی خاطر اپنا دین بیچ دیں، اپنا ایمان بیچ دیں، اپنی شخصیت بیچ دیں۔ اور دنیا کے جتنے مداری قسم کے لوگ ہیں جو دین کے نام پہ تجارت کرتے ہیں، ان کو بھی سمجھیں اور جانیں، جو ملت کے لیے گھاتک بن چکے ہیں، ملت کے لیے ڈاکو بن چکے ہیں۔ آپ دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اپنے آپ کو سنواریں، بنائیں، مضبوط انسان بنائیں، حساس بنائیں،
آپ کے اندر سوشل سینس پیدا ہونی چاہیے، آپ کے اندر انسانیت، آپ کے اندر صلاحیت پیدا ہونی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اچھے مسلمان بنیں، اچھے علماء بنیں، بہترین کردار کے حامل بنیں، ہمارے اندر اجتماعیت کا سینس پیدا ہو، اور ہم دنیا میں بھی سرخرو ہوں، آخرت میں بھی سرخرو ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔